be adopted. All those in favor of the resolution may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently the resolution is adopted. जी जनाब तशरीफ रखिए, आपको अपनी बारी पे मैं दूंगा फ्लोर। जी जरूर, आपको हमेशा देता हूँ, आज भी मिलेगा आपको। आप तशरीफ रखिए, मैं ज़रा लिस्ट के मुताबिक जा रहा हूँ, जिस तरह मुझे रिक्वेस्ट आई हैं उसी सीनियरिटी से मैं देता जा रहा हूँ। जी मौलाना असद महमूद साहब। मौलाना असद महमूद साहब आप तशरीफ रखें। जी मोहसिन लगारी साहब, आप क्या फरमा रहे हैं? सर मैं अर्ज कर रहा था कि जो मेरा पार्लियामेंट्री तजर्बा है सर, वो मुझे ये बताता है कि जब किसी अपोजिशन को अपोज किया जाता है तो जो अपोज करने वाले लोग होते हैं उनको बोलने का मौका दिया जाता है, और उसको बिफोर इट इज पुट टू क्वेश्चन, ताकि वो भी अपना केस प्लीड कर सके और उसके बाद ऐवान ये देखे कि जो अपोज करने वाले का था लॉजिक उसमें कोई थी, या जो जिन्होंने प्रपोज किया था वो ज्यादा लॉजिकल था। मुझे सर अपोज करने के ऊपर मैंने और मेरे कोलीग ने हमने अपोज किया सर, हमें आपको मौका देना चाहिए था कि हम अपना केस प्लीड कर सकें हाउस के सामने बिफोर इट इज पुट टू वोट। मेरा तो सर पार्लिमानी तजर्बा ये कहता है, आप मेरे से ज्यादा तजर्बाकार हैं सर। मेरे ख्याल में आपने लगारी साहब, जब रेजोल्यूशन में ये बात नहीं है, मोशन जब हो तो उस वक्त अगर आप कहते तो हम आपको सर मैंने उस वक्त भी किया था सर, आपने उस वक्त भी बोलने नहीं दिया सर, मैंने उस वक्त भी नो किया था सर। लेकिन अभी सर मेरी गुजारिश है, मेजॉरिटी ने एक्सेप्ट किया, आप सिर्फ अकेले हैं तो सर अकेले को भी बोलने का हक होता है सर। जरूर, इसलिए तो आपको दे रहा हूं सर, यही तो जमहूरियत का मजा है सर, इसीलिए तो आपको दे रहा हूं। मेरी बेटी जब छोटी थी ना तो वो एक्टिंग करके ऐसे ऐसे थप्पड़ ऐसे ऐसे करके ना रोटी पका के कहती रोटी दो, ऐसे करके वो चाय की प्याली बना के देगी, चाय ना उसमें रोटी होती थी ना चाय होती थी, लेकिन वो एक घरदारी की एक्टिंग कर रही होती थी। हम एक जमहूरियत की ये एक्टिंग तो कर लें कि ऑपोजिशन को बोलने का मौका दे दें, इतनी एक्टिंग तो कर लें सर प्लीज। सर मेरी गुजारिश ये है सर, मैं बार बार ये चीज़ कहने की कोशिश करता हूँ कि हमें अगर एक असूल और तरीके के साथ हम ये चलेंगे तो मेरे ख्याल में इस मुल्क के भी बेहतरी उसी में होगी, और बजाय इसके कि मैं बार बार ये गुजारिश करता हूँ कि इस ऐवान को एक ऐवान ही रहने दें, हम इसको जलसा गाह ना बनाएं तो बहुत बेहतर होगा सर। मैं मुस्तकिल सर घंटों के घंटे आप फ्लोर देते हैं लोग, और मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि इमरान खान इस हाउस में ना होते हुए भी सबके आसाब के ऊपर संभाल है सर। इसी असेंबली के जो रूल्स है ना सर, जो इसमें बोलने के तरीके की बात करता है सर, ये जो हमारा सर ये इसी के जो हमारे रूल्स हैं सर, कॉन्डक्ट टू बी ऑब्जर्व वाइल स्पीकिंग। आपको फ्लोर दे दिया गया है मोहसिन लगारी साहब सर, मैं तो आप अपनी मुकम्मल मैं सर अपनी बात अमल कर लें सर, मैं वही अर्ज करूँ सर, इसी में मुस्तकिल हम ये देख रहे हैं कि हमारे ये जो रूल्स हैं सर, इसमें कॉन्डक्ट में जो है कॉन्डक्ट वी ऑब्जर्व वाइल स्पीकिंग नंबर 31, इसके अंदर जो जी सेक्शन है सर, वो कहता है कास्ट रिफ्लेक्शन ऑन द कॉन्डक्ट ऑफ एनी पर्सन हु कैन नॉट डिफेंड हिमसेल्फ बिफोर द असेंबली। और सर हम मुस्तकिल आप उठा के देख लें सर, 90% जो है वक्त वो इमरान खान को क्रिटिसिज्म के ऊपर और एक अजीब व गरीब लेवल की गुफ्तगू के साथ हो रहा है सर। मेरी आपसे गुजारिश होगी, मैंने कल भी आपसे गुजारिश की थी कि मेहरबानी करके आप ही करेक्ट कर दिया करें। हमारे रूल्स जो हैं, आप कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, आपका काम है कि इस हाउस को एक तरीके के साथ चलाना सर। और फिर मेरी अर्ज इस रेजोल्यूशन के बारे में मेरी अर्ज है सर, इसी रेजोल्यूशन की कंटेंट्स के बारे में सर, जो हमारे रूल्स ऑफ बिजनेस हैं सर, उसके अंदर कंटेंट्स ऑफ रेजोल्यूशन के बारे में वो कहता है सर, इट शैल रिलेट टू अ मैटर विच इज प्राइमरली द कंसर्न ऑफ द गवर्नमेंट और टू अ मैटर विच इज द गवर्नमेंट हैज अ सब्सटेंशियल फाइनेंशियल इंटरेस्ट। ए कहता है। 2 कहता है सर, इट शैल बी क्लियरली एंड प्रिसाइसली एक्सप्रेस एंड शैल रेज सब्सटेंशियली वन क्वेश्चन सर, वन डेफिनेट इशू। ये जो भी रेजोल्यूशन पढ़ी गई है सर, इसमें अदलिया के ऊपर भी क्रिटिसिज्म की गई है, इलेक्शन कराने के लिए भी बात की गई है, इमरान खान के बहुत कुछ किया गया है। इट इज़ नॉट वन डेफिनेट इशू दैट इज़ बीइंग रेज्ड सर। उसके बाद सर मैं ये आपको रिक्वेस्ट करूंगा सर, ये चीज़ें जो हैं करने वाली जिस तरफ हम जा रहे हैं सर,
ہم لوگ کیا کلیکٹیولی کنٹیمپٹ آف مستقل کورٹ کو کرٹیسائز کرنا سر, مستقل کورٹ کے معاملات کو سر ہم بیٹھ کے یہاں پہ اس ہاؤس کے اندر کر رہے ہیں, جبکہ ہمارا یہ رولز بھی یہ کہتے ہیں اور آئین بھی یہ کہتا ہے کہ سب جوڈس میٹرز جو ہیں وہ اس ایوان میں نہیں ڈسکس کیے جا سکتے, ججز کے کانڈکٹ کو نہیں ڈسکس کیا جا محسن لغاری سکتا. صاحب, فار یور انفارمیشن, جب کوئی فیصلہ آ جائے سر وہی میں عرض تو کر رہا ہوں, آپ فیصلے سر کو جس کرٹیسائز کر سکتے ہیں. سر جس وقت یہ سب جوڈس تھا اس وقت بھی ہم یہی کر رہے تھے نا, آپ اس چیز کو نہیں مانیں گے سر, اس وقت بھی ہم یہی کر رہے تھے سر, اس وقت بھی ہم یہی کر رہے تھے, اور ابھی بھی ہم سر ہم کورٹس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں سر. ہمیں کورٹس کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے سر. یہاں پہ یہ ایک بڑی غلط قسم کی اب روایت ڈال رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کو مستقل اس ایوان سے کرٹیسائز کر رہے ہیں. کیا ہم سارے کلیکٹیولی کنٹیمپٹ آف کورٹ کو کرنے کی نیت کر رہے ہیں سر؟ کیا ہم اس وقت کوئی شہید بننا چاہتے ہیں کہ جی ہم نے کورٹ کے کنٹیمپٹ کے ساتھ یہ کریا؟ میری یہی گزارش ہے سر, ہم اپنے آپ کو اپنے ڈومین کے اندر رکھیں. اسی آئین کو جس کو ہم نے بنایا ہے, اسی آئین نے مختلف ہماری حدود رکھی ہیں. اگر ہم نے کورٹس کے معاملات میں دخل اندازی کرنی ہے, اس آئین کو ترمیم کر کے لکھ دیں کہ بھئی کورٹ کو بھی جو ہے وہ پارلیمنٹ ڈکٹیٹ کرے گی, لکھ دیں اس میں, وہ ہمارے پاس اختیار ہے. ہم ملیں اس آئین کو تبدیل کرتے ہیں کہ کورٹ کے معاملات کو ہم اس ایوان سے بیٹھ کے چلائیں گے, تو بالکل یہی ہوگا. جب تک ہم نے یہ نہیں کیا اس وقت تک ہم کورٹ کے معاملات کے اوپر اس قسم کی باتیں نہیں کر سکتے. اس وقت تک ہم کورٹ کو یہاں سے کرٹیسائز اس طرح نہیں کر سکتے ان ریزولوشن. کیا ہم عدلیہ اور پارلیمنٹ کے درمیان جنگ چاہ رہے ہیں سر؟ میرا تو یہ گزارش ہے. کیا ہم یہ چاہ رہے ہیں, کیا ہمارا یہ کانشیس ڈیسیجن ہے کہ ہم اس وقت عدلیہ کا اور پارلیمنٹ کے آپس میں جنگ کریں گے؟ سپریم کورٹ کے اوپر سر اس طرح کی چیزیں نہیں کی جا سکتی. آپ کا ورشن آ گیا, دیٹ از آن دا ریکارڈ نو. سو جی آپ کنکلوڈ کر لیجئے گا نا. جی آپ کنکلوڈ کر لیجئے. محسن لغاری صاحب کا مائک کھولیں, کنکلوڈ کیجئے. میں وہی عرض کر رہا ہوں سر, میں وہی عرض سر, باقی لوگوں کو آپ گھنٹہ دیتے ہیں تو مجھے بھی 5-7 منٹ دے دیا کریں, اور انشاءاللہ سر آپ کے ایسی کوئی بات نہیں کروں گا جس میں آپ کی بھی امبیرسمنٹ اور اس ہاؤس کا جو ہے جو معیار ہے اس کو نیچے جائے. انشاءاللہ بہتر بات ہی کروں گا سر. میں تو حیران ہوتا ہوں جس قسم کی باتیں, ابھی وہ پرسنل کرٹیسزم ہو جائے گی. ابھی جو لیڈر آف دی اپوزیشن سامنے جو باتیں کی وہ باتیں کرنے کی, آپ اپنی بات فرمائیں سر. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ سر ہم یہ جو روایت ڈال رہے ہیں, جس راہ پہ ہم جا رہے ہیں, بڑا خطرناک ہے سر یہ راستہ. اس راستے پہ چلتے ہوئے میں سوچنا چاہیے یہ کہاں بیٹھ کے ہم یہ ڈیسیجنز کر رہے ہیں کہ ہم نے سپریم کورٹ کے ساتھ یا عدلیہ کے ساتھ جنگ کرنی ہے. یہ کوئی کرنے والی بات ہے سر؟ ملک کے 2 بڑے ادارے جو ہیں ان کی آپس میں ہم جنگ کی بات کریں, اور اس بات پہ یہاں اداروں کے درمیان جنگ کی تو کوئی بات نہیں ہوئی سر. آپ ان کے خلاف یہاں سے ریزولوشنز پاس کر رہے ہیں, آپ ان کے اوپر دباؤ ڈالنے کی باتیں کر رہے ہیں, آپ ان پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. سو میری یہ گزارش ہے, آپ ایک پارلیمنٹیرین ہیں اور آپ ایک ادارے اسی پارلیمنٹ کی جو مدر آف آل انسٹیٹیوشن ہے اس کے آنریبل ممبر ہیں. میں آپ سے یہ بھی توقع رکھتا ہوں کہ آپ پارلیمنٹ کی عزت اور وقار کا بھی خیال رکھیں. سر میں یہ عرض کروں گا, ہم بالکل سر ہم آئین کے تخلیق کرنے والے ہیں, لیکن جب ہم نے وہ آئین بنا دیا ہم اس کے تابع ہیں سر. آئین بنانے کا, آئین کو تبدیل کرنے کا, قانون بنانے کا, قانون کو تبدیل کرنے کا اختیار ہمارے پاس ہے, لیکن جب ہم یہ بنا لیتے ہیں وہ قانون یا آئین, ہم اس کے تابع ہیں, ہم اس کو نہیں توڑ سکتے, ہم اس کے خلاف نہیں جا سکتے. سر میری یہ گزارش ہے کہ یہ اس قسم کی جو ریزولوشنز ہیں ان کو سوچ سمجھ کے سر, یہ جوش کی بجائے ہوش سوچ کرنے کی ضرورتیں ہیں. یہ ہم اس وقت ایسی ایک خطرناک رستے پہ جا رہے ہیں جس کا سر اچھا کوئی نتیجہ مجھے تو نہیں نظر آ رہا. تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ یہ جو ریزولوشن آئی ہے, یہ جو ہمارا معیار یہاں پہ لکھا ہوا ہے, یہ اس پہ بھی پوری نہیں اترتی. یہ بالکل سر واضح نہیں ہے, یہ ایک ایشو کے اوپر نہیں ہے, یہ ملٹیپل ایشوز کے اوپر ہے. اور ہم سپریم کورٹ کو اس چیز پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جو اس آئین میں اس نے لکھا ہے کہ 90 دنوں کے الیکشن ہونے ہیں, ہم اس کے جو اس نے وہ فیصلہ دیا ہے, ہم اس کی کرٹیسزم کے اندر ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے اوپر, ہم خلاف اور سپریم کے اوپر دباؤ ڈالنے کی کر رہے ہیں. تھینک یو. جناب محترم اسد محمود صاحب.